نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز بہنوں ہماری بحث چل رہی ہے زکوٰۃ کے مسائل کے تعلق سے اب تک جو ہم نے پڑھا وہ زکوٰۃ عربی زبان میں زکوٰۃ کی میننگ کیا ہوتی ہے زکوٰۃ کا لفظ بولتے ہیں تو کس معنی کے لیے یہ لفظ بولا جاتا ہے اور شریعت میں جب ہم زکوٰۃ کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو اس سے کیا چیز سمجھی جاتی ہے یہ دونوں باتیں آپ کے سامنے ذکر کی گئی ہیں اور یہ باتیں بھی آپ کے سامنے آئی تھیں پچھلے درس میں کہ زکوٰۃ کب فرض اور یہ بھی کہ اگر کوئی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا ہے زکوٰۃ کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے اگر کوئی زکوٰۃ کو ادا نہیں کرتا ہے تو اس کے لیے کتنی سخت وعید ہے کتنی سخت وعید ہے شریعت میں اس سلسلے کی کچھ باتیں آپ کے سامنے پچھلے درس میں آئی تھیں آج اسی درس کو آگے بڑھاتے ہوئے آج کے درس میں خاص طریقے سے جو بات ذکر کی جائے گی وہ زکوٰۃ کی فرضیت کی حکمتیں اور فوائد کیا ہیں اس کے زکوٰۃ کے فوائد کیا ہیں یہ سب باتیں انشاءاللہ آج کے درس میں آپ کے سامنے لائی جائیں گی سب سے پہلے ہم جو بات کر رہے تھے زکوٰۃ کی اہمیت کے تعلق سے زکوٰۃ کی فرضیت کے تعلق سے اس سلسلے میں یہ بات بھی ذہن میں رہنی چاہیے کہ زکوٰۃ اسلام کے پانچ ارکان میں سے ایک رکن ہے یا یہ کہیں گے ایک اہم رکن ہے ایک اہم رکن ہے نماز پانچ ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے صلاۃ جسے عربی میں کہتے ہیں ایسے ہی زکوٰۃ بھی اسلام کے پانچ ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے اگر آپ اسلام کو یوں سمجھ لیجئے کہ اسلام یہ ایک عمارت کا نام ہے ایک بلڈنگ کا نام ہے ایک خیمے کا نام ہے اس زمانے میں لوگ چھپروں میں رہتے تھے اس طرح کے گھر تو نہیں ہوتے تھے تو وہ ذہن میں رکھ لیجئے اور چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی ہے کہ بنی الاسلام علی خمس اسلام کی جو عمارت ہے یہ پانچ کھمبوں پر پانچ ارکان پر کھڑی ہے یہ اور وہ پانچ چیزیں آپ نے بیان کی ہیں تو اس زمانے میں اب آپ کی یہ بلڈنگ تو لوگوں کے سامنے تھی نہیں اس لیے اس زمانے کی جو عمارت ہے وہی لوگوں کے سامنے رہے گی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں اسی کا تصور آنا چاہیے اس حدیث کی شرح میں یہ بات یقینی طور پر آئے گی جب آپ پڑھتے ہیں کہ اسلام کی عمارت یہ پانچ ستونوں پر یا کہیے پانچ ارکان پر کھڑی ہے بنی الاسلام علی خمس او خمسۃ دونوں طرح کی روایتیں
اب یہ جو پانچ کھمبے ہیں، پانچ پلر ہیں، آج کے زمانے کے پلر اس زمانے میں نہیں ہوتے تھے. آپ چھپر کا تصور کیجئے، اگر کوئی چھپر ڈالتا ہے، ٹینٹ ڈالتا ہے رہنے کے لیے، کیونکہ ٹینٹ کا بھی زمانہ تھا، لوگ کہیں بھی ٹینٹ ڈال کر کے رہنے لگتے تھے، جو ایک خیمے ڈال کر کے، اس کا اگر آپ تصور کرتے ہیں تو یہ عمارت تو کیسے بنتی ہے؟ ہاں، اس میں سب سے پہلے ایک ایسا بیچ میں کھمبا ہوتا ہے جس پر یہ پورا کھڑا ہوتا ہے. سارے کھمبوں پر بھی، سارے کھمبے کا بھی اثر ہوتا ہے، لیکن ایک جو کھمبا ہوتا ہے اس میں، ایک جو پلر ہوتا ہے، اور خاص طور اس کو بیچ میں رکھا جاتا ہے اس طرح سے کہ وہ چھپر جو ہے اسی پر پورے طریقے سے کھڑا ہو. اور بھی سائڈ سے سپورٹ دیا جاتا ہے، لیکن اصل بیچ والے کا زیادہ خیال کیا جاتا ہے، اس میں اسی پر اس کا زیادہ وزن آنا چاہیے. اگر آپ یہ پانچ کھمبے ذہن میں رکھیں اور وہ چھپر ذہن میں رکھیں، تو اس کے لحاظ سے اسلام کے یہ پانچ ارکان، اس کی جو شکل بنتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ بیچ والا جو ہے، جس کے اوپر پوری عمارت کا اصل بوجھ ہے، کہ اگر اسے نکال دیا جائے تو یہ چھپر زمین پر آ جائے گا، یہ عمارت زمین پر آ جائے گی. اگر اسے نکال دیا جائے تو یہ ہمارا زمین میں آ جائے گی. یہ شہادت ہے، اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. اس کے بغیر تو اسلام کی کسی عمارت کا کوئی تصور ہی نہیں. اگر یہ نکل جائے تو وہ بالکل زمین پہ آ جائے. اس کے بعد سائڈ سے سپورٹ اس کا جو ہے، دوسرے کھمبوں کے ذریعے سے سپورٹ حاصل ہوتا ہے، اور یہ دوسرے چار ارکان ہیں، چار یہ کھمبے ہیں. اگر اس سپورٹ کو، ایک سپورٹ کو اگر آپ نکال دیتے ہیں تو عمارت کمزور ضرور ہوتی ہے، لیکن ہاں وہ زمین پہ نہیں آئے گی. یہ تصور لائیے گا تو آپ کو اس کی اہمیت کا اصل پتہ چلتا ہے کہ کلمہ شہادت کی اہمیت اور دوسرے جو ہے اس کی اہمیت. اسلام کی پوری عمارت اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث، دونوں کو جو ہے آپ سمجھیے، اس حدیث کو سمجھیے اسی تصور کے ساتھ جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. یہ ہے پورا اس کا تصور. اب جب سپورٹ کوئی ایک بھی نکالتے ہیں، چاہے نماز کا نکالتے ہیں، تو بہت کمزور ہو جائے گی. اس سپورٹ کی ضرورت ہے اس کو قائم رکھنے کے لیے، کمزور ہو جاتی ہے، لیکن بالکل زمین پر نہیں آئے گی. زکوٰۃ، یہ جو سپورٹ ہے اس کے ذریعے سے اسلام کی اس عمارت کو، اس کھمبے کے ذریعے سے جو سپورٹ ہے نکالیں گے تو یقینی طور پر اسلام کی یہ عمارت کمزور ہو جائے گی. یہی حال حج کا بھی ہوگا اور روزے کا بھی ہوگا. اور جب یہ پانچوں کھمبے ہیں صحیح سالم، تو یہ چھپر یا یہ ٹینٹ کہہ لیجئے یا یہ عمارت، یہ صحیح طریقے سے کھڑی رہے گی. لیکن اس عمارت کے لیے جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ اور بھی کچھ چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے. دیواریں بھی ہوتی ہیں، کھڑکیاں بھی ہوتی ہیں، دروازے بھی ہوتے ہیں، اور چیزیں بھی ہوتی ہیں. تو اسلام کی مکمل عمارت تو ان ساری چیزوں سے بن کر کے تیار ہوتی ہے، جو ان سارے احکام کا نام ہے. لیکن اسلام کی اس عمارت میں ان پانچ کھمبوں کا اہم اور کلیدی کردار ہے، اس کے لحاظ سے اس حدیث میں اسے ذکر کیا گیا ہے. تو یہ تصور آپ کو آیا، اور اس لحاظ سے زکوٰۃ کی وہ اہمیت ہمارے سامنے آتی ہے. زکوٰۃ کے بارے میں اہل علم کی یہ رائے ہے کہ اگر کوئی شخص اس کی فرضیت کا انکار کرتا ہے تو کافر ہو جاتا ہے. فرضیت کا انکار کرتا ہے تو کافر ہو جاتا ہے.
اس کے فرض ہونے کا انکار کر دے. یہ کہتے نہیں اسلام میں زکوٰۃ فرض ہی نہیں ہے, تو یہ کافر ہو جاتا. اور اگر کوئی شخص فرضیت کا اقرار تو کرتا ہے لیکن زکوٰۃ ادا نہیں کرتا ہے, تو جیسے اسلام کی دوسری عبادات میں ہے کہ اگر اس نے سستی کیا ہے ادا کرنے میں تو وہ گناہگار ہوتا ہے, فاسق ہوتا ہے, عاصی ہوتا ہے, مختلف الفاظ اس کے لیے استعمال کرتے ہیں, گناہ کبیرہ کا مرتکب ہوتا ہے, یعنی بڑے گناہ کا اس نے ارتکاب کیا ہے, چھوٹا موٹا گناہ نہیں ہے بلکہ بڑے گناہ کا اس نے ارتکاب کیا ہے, یہ زکوٰۃ چھوڑنے والے کے بارے میں. اور اگر پوری جماعت مل کر کے یہ طے کرتی ہے کہ ہم زکوٰۃ نہیں ادا کریں گے تو انہیں اسلامی حکومت کا باغی تصور کیا جائے گا, جس کے بارے میں پچھلے ہفتے کے درس میں میں نے آپ کو بتایا تھا, جن کے ساتھ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقاعدہ جنگ کرنے کا فیصلہ کیا تھا. ان کے ساتھ جنگ کی جا سکتی ہے, یہ جو ہے اسلامی شریعت کے لحاظ سے. یہ زکوٰۃ کی اہمیت ہے. زکوٰۃ کی اہمیت کو آپ اس لحاظ سے بھی سمجھ سکتے ہیں, کوئی بھی کام دنیا کا, کوئی بھی تنظیم, کوئی بھی چیز آپ چاہتے ہیں کہ لے کر کے آگے بڑھیں تو اس کے لیے مال کی فراہمی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے. کوئی بھی کام آپ کو کرنا ہے, جو جیسے کسی کام میں آگے بڑھنے کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے پاس افرادی قوت ہونی چاہیے. افرادی قوت کا مطلب ہوتا ہے مین پاور, اور یہ تیار ہوتے ہیں اسلام کی جو مختلف عبادات ہیں اس کے ذریعے سے بھی ان کی تیاری ہوتی ہے, نفس کے تزکیے کے ذریعے سے. صرف لوگوں کا پایا جانا یہ کافی نہیں ہے, ان کا صحیح ہونا اور صحیح مسلمان ہونا یہ ضروری ہے. اگر تعداد کے لحاظ سے کافی ہوتے یہ, تو آج جتنی مسلمانوں کی تعداد ہے اس دنیا میں اتنی تو کبھی نہیں رہی ہے, لیکن تاریخ کا یہ ایک ایسا دور بھی ہے کہ اتنی بڑی تعداد ہونے کے باوجود بھی جس ذلت کے ساتھ رہ رہے ہیں, اتنی ذلت کے ساتھ کبھی بھی مسلمان نہیں رہے. کیونکہ صحیح معنی میں یہ جو مین پاور ہے وہ صحیح طریقے سے تیار نہیں ہوا. کوئی بھی کام انجام دینا ہوتا ہے تو آپ کو دو چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے, ایک ہے مین پاور جسے افرادی قوت کہتے ہیں, اور دوسری چیز ہوتی ہے مال کی فراہمی. بغیر مال کی فراہمی کے کوئی کام انجام نہیں دے سکتے. جو بھی کام کرنے جائیں گے آپ کو اس کی ضرورت پڑے گی, ایک حقیقت ہے, اس کو سامنے رکھ کر کے چلنا چاہیے. اور مال کی فراہمی کا یہ انداز کسی بھی حکومت میں, کسی بھی تنظیم میں کوئی نہ کوئی ایسی شکل نکالی جاتی ہے جس سے مال کی فراہمی کا ہاں کوئی نہ کوئی ذریعہ بن جائے, کوئی سورس بن جائے. اسلام نے اس چیز کو عبادت کا ذریعہ دیا. دیکھیے اب اس سے آپ کو زکوٰۃ کی اہمیت کا مطلب, مال کی اس فراہمی کے سورس کو کس کا درجہ دیا ہے؟ عبادت کا درجہ دیا, اسے عبادت قرار دیا ہے. اور آج کے درس کی شروعات یہیں سے ہے. کیا ہے؟ اسلام میں زکوٰۃ ایک عبادت ہے, ایک فریضہ ہے, لیکن یہ ایسی عبادت ہے جس کا پورا فائدہ خود انسانوں کو ہی ہوتا ہے. لیکن ہے یہ ایک عبادت. جب ہم زکوٰۃ ادا کرتے ہیں تو یقینی طور پر ہمارے دل میں یہی چیز رہنی چاہیے کہ ہم ایک عبادت ادا کر رہے ہیں. زکوٰۃ ایک عبادت, اسلام نے اسے عبادت قرار دیا. ورنہ میں نے آپ سے کہا فنڈ کی فراہمی
زر کی فراہمی، پیسے کی فراہمی کسی بھی کام کے لیے ضروری ہے، اور دنیا کی کوئی بھی حکومت ہو، کوئی بھی تنظیم ہو، ان سب کے یہاں اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے کہ فنڈ فراہم کیا جائے، اور فنڈ کی فراہمی کا کام ہر جگہ ہوتا ہے، ہر مذہب میں موجود ہے، ہر تنظیم آرگنائزیشن جو بھی ہوتے ہیں سب میں یہ چیز موجود ہوتی ہے۔ حکومتوں کے لیے بھی ایک بڑا چیلنج ہوتا ہے کہ جو ان کے خرچے ہیں، خرچوں کے یہ پیسے کہاں سے حاصل کیے جائیں۔ آپ جو اپنے ملک میں اتنا سب سنتے رہتے ہیں، ہمارے اس ملک میں ہم اتنا سب سنتے رہتے ہیں، یہ ٹیکس وہ ٹیکس، اور ابھی یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ اسی سورس کو حاصل کرنے کا ایک، اس کے لیے یہ ساری جو ہے کوششیں ہو رہی ہیں کہ کیسے ہم اتنا مال حاصل کر سکیں کہ ہماری جو اسکیمیں ہوتی ہیں، گورنمنٹ کی جو اسکیمیں ہوتی ہیں، وہ آسانی سے پوری کی جا سکے۔ کوئی بھی اسکیم آپ پیسوں کی فراہمی کے بغیر پوری نہیں کر سکتے۔ لیکن دوسرے مذاہب میں کہیے، یا کہیے کہ جو ہے حکومتوں کا جو معاملہ ہوتا ہے، انہوں نے اسے ایک ٹیکس کے طور پر لیا ہے، لیکن اسلامی حکومت اسے ایک عبادت کے طور پر لیتی ہے۔ ایک مسلمان پر، ایک مومن پر اسے فرض کیا گیا ہے عبادت کے طور پر کہ آپ ایک مالی عبادت ادا کر رہے ہیں۔ جب آپ زکوٰۃ نکالتے ہیں تو زکوٰۃ نکالتے وقت یہ نیت ضروری ہوتی ہے کہ یہ ہم اللہ کے لیے نکال رہے ہیں اور یہ ایک عبادت ہے جو ہم ادا کر رہے ہیں۔ اگر ہمیں اس کا بظاہر کہیں کوئی فائدہ نظر نہیں آیا، تب بھی ہمیں اسے نکالنا، کیونکہ ہم نے اس کے لیے نہیں نکالا تھا، ہم نے کس کے لیے نکالا تھا؟ اللہ کے لیے، ایک عبادت ہے۔ تو پہلے وہ تصور آنا تھا، میں اس کی تائید کر رہا ہوں، یعنی اس پر اتنی تاکید کے ساتھ بات کر رہا ہوں، اس کی وجہ یہی ہے کہ کبھی ہم جب اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو کیا ہے زکوٰۃ کو بالکل ایسا بنا دیا؟ نہیں، زکوٰۃ ایک مالی نظام ہے، ایک مالی نظام ہے، عبادت ہے، اور عبادت ہونے کے ساتھ ساتھ ایک مکمل مالی نظام بھی ہے، جس کے ذریعے سے جو بھی پیسے کی فراہمی کا مسئلہ ہے کسی بھی کام کو انجام دینے کے لیے، وہ فراہمی زکوٰۃ کے اس پیسے سے آسانی سے ہو سکتی ہے، جو اور شریعت میں اس چیز کو رکھا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ جب زکوٰۃ کی چیزوں پہ غور کریں گے کہ زکوٰۃ کن کن چیزوں پر کتنی واجب ہوتی ہے، کن کن چیزوں پہ کتنی واجب ہوتی ہے، تو بھی آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ ساری چیزوں میں زکوٰۃ یہ برابر درجے میں واجب نہیں ہوتی ہے۔ ہر وہ چیز جس کی انسانوں کو ضرورت بہت زیادہ ہے، اس میں زکوٰۃ کی مقدار اتنی ہی زیادہ رکھی گئی، تاکہ زیادہ سے زیادہ یہ ضروری چیز لوگوں تک پہنچ جائے، وہ انسانوں کی بنیادی ضرورت میں شمار ہوتی ہے، تو یہ ضرورت کی چیز لوگوں تک پہنچ جائے۔ مثال دوں اس کی تو شاید زیادہ آسانی ہوگی سمجھنے میں۔ ایک آدمی تجارت کرتا ہے، تجارت کرنے والا تاجر، بزنس مین آج کے زمانے میں بہت کماتا ہے، لیکن اس کے اوپر جو زکوٰۃ فرض ہوتی ہے وہ 2.5% فرض ہوتی ہے، جبکہ اس کی سالانہ آمدنی اس تجارت کے ذریعے سے کم زیادہ جیسی تجارت ہے اس کے لحاظ سے ہوتی ہے، لیکن بہت زیادہ ہوتی ہے اس کسان کے مقابلے میں جو زمین میں ہل چلا کر کے بیج ڈالتا ہے، کھیتی کرتا ہے، کھیتی اگتی ہے، تو اس کے بعد جب کھیت کو کاٹتا ہے تو اسے زکوٰۃ نکالنی ہوتی ہے۔
آپ جانتے ہیں اسے کتنی زکات نکالنی ہوتی ہے, کتنی؟ اگر بارش کے پانی سے وہ پیداوار ہوئی ہے, یا زمین ایسی جگہ ہے جہاں دریا وغیرہ بہنے کی وجہ سے نیچے زمین میں نمی رہتی ہے اور اس کو بہت زیادہ خرچے کی ضرورت نہیں پیش آئی اس کو سیراب کرنے کے لیے, تو اسے 10% دینا ہے. اسی کو رکھیے سامنے, کس کو؟ پرسنٹ کو, چونکہ وہ 2.5 تھا تو یہ 10%, اسے 10% دینا ہے زکات. اور اگر اس کا خرچہ ہوا ہے, بارش وغیرہ نہیں ہوئی پانی وغیرہ کے لیے, ٹیوب وغیرہ سے پانی لانے کے لیے خرچہ کرنا پڑا ہے, اسے کافی محنت کرنی پڑی ہے اس میں, تو 5% زیادہ ہے. ہاں زیادہ ہے, صرف زیادہ ہی نہیں ہے, جو کم سے کم پڑتا ہے وہ ڈبل ہے. 5% یہ کیا ہے؟ ڈبل ہے, پورے طریقے سے ڈبل ہے اس کا. اور اگر کہیں بارش کے پانی سے آ جائے تو ہاں 4 times. یہ اتنا بڑھ جاتا ہے زکات کا معاملہ. کیوں؟ زمین سے جو چیز پیدا ہو رہی ہے یہ انسانوں کی ایسی بنیادی ضرورت ہے, بنیادی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ یہ چیزیں سارے انسانوں تک پہنچیں, اور اس میں زکات کی مقدار زیادہ رکھی ہے. زکات بہت جلدی واجب بھی ہو جاتی ہے. اس میں دوسری تمام چیزوں کے لحاظ سے اگر آپ ویلتھ کے طور پر دیکھیں گے, اس کی مالیت کے طور پر دیکھیں گے, تو کئی لاکھ کو پہنچنے کے بعد زکات واجب ہوتی ہے. لیکن یہ پیداوار جو زمین سے ہو رہی ہے صرف کتنے میں, کتنے میں زکات واجب ہو جاتی ہے؟ فصل کاٹنے کے بعد تو کچھ نہ کچھ دینا ہی ہے, لیکن تقریباً آج کے زمانے کے لحاظ سے کہیں گے تو تقریباً 7.5 quintal ہوتا ہے. یہ بالکل جو ہے ایگزیکٹ نہیں, کیونکہ اس لحاظ سے ہم نہیں کہہ سکتے کہ اس زمانے میں وزن کا حساب نہیں تھا, تو ناپنے کا حساب ہوتا تھا, تو اسے 5 wasaq کہتے تھے, اور 1 wasaq 60 سا کا ہوتا تھا. سارا ملا کر کے 300 سا یہ اس کی مقدار تھی. اور وزن کرنے جائیں گے تو تقریباً جو ہے 7.5 quintal کی قریب ہوتا ہے. 7.5 quintal اس کی قیمت کیا ہوتی, اس کی قیمت کیا ہوتی ہے آج کل آپ سوچ سکتے ہیں. اتنا اگر پہنچ جاتا ہے غلہ تو اس کو زکات دینی ہوتی ہے, یعنی 750 kilo سمجھیے, 750 kilo, 1 quintal 100 kilo کا ہوتا ہے, اس پہ اسے زکات دینی ہے. آپ گیہوں کو لے لیجئے, گیہوں اگر مان لیجئے 20 rupees kg ہے, کتنا آپ اس کے لحاظ سے مت جوڑیے گا جو آپ دکان سے خریدتے ہیں, اس کے لحاظ سے جوڑیے گا جو پیداوار ہوتی ہے جو وہ بیچتا ہے. وہ تو شاید 15-20 تو بہت ہو گیا, ورنہ اس سے کم میں ہی اس کا جو ہے وہ بکتا ہے. کتنی قیمت بن جائے گی اس کی جو ہے؟ ہاں بہت زیادہ. اگر اس کی قیمت بنتی ہے تو بہت زیادہ, اگر مانیں گے آپ تو اتنی بنتی ہے, اس پہ زکات واجب ہو جاتی ہے. کسی بھی چیز میں جائیں گے اس کے علاوہ, اونٹ کو لے لیجئے, 5 اونٹ ہوں کم سے کم, کتنے؟ 5 اونٹ, تو زکات واجب ہوتی ہے. 5 اونٹ کی قیمت کتنی ہوتی ہے؟ 2 lakh سے اوپر جائے گی کم سے کم. ایک درمیانے درجے کا رکھیں آپ جو, تو کتنی جائے گی؟ 2 lakh سے اوپر. 40 بکریوں پہ زکات ہوتی ہے, کتنی جائے گی؟ جائے گی جو. ہاں بکریوں میں 40 سے شروعات ہوتی ہے اس کی زکات کی جو, پھر اس کے بعد وہ جب آئے گی بات جب نصاب کی تو ذکر کریں گے, میں آپ کی شروعات کی بات کر رہا ہوں. 30 جو ہے گائے پہ زکات ہوتی ہے, 30 آپ دیکھیے کتنی قیمت بنتی ہے اس کی, اس سے کم ہے تو زکات واجب نہیں ہوتی.
زکوٰۃ کی شروعات یہاں سے ہوتی ہے. سونے میں آئیں گے تو 20 اصل دینار ہے اس زمانے کے لحاظ سے. اب وہ گرام کے لحاظ سے تو وہ وزن نہیں تھا, ابھی جب اس کو گرام کے لحاظ سے پیش کرتے ہیں تو لوگوں کے تھوڑے اقوال الگ الگ ہو جاتے ہیں. 85 گرام اور جو ہے 100 گرام یا 105 گرام بھی کہا جاتا ہے. اب 85 بھی مان لیجئے گرام تو کتنا ہو گیا, 2 لاکھ سے اوپر جائے گا نا, اس سے کم تو نہیں رہے گا. لیکن یہ جو زمین سے محنت کر کے فصل اگاتا ہے اس کے اوپر زکوٰۃ کو فرض کیا گیا ہے. میں نے آپ سے کہا زکوٰۃ بہت کم مقدار پر ہی, مشکل سے اس کی مالیت 14-15 ہزار ہوتی ہے اور زکوٰۃ اس پہ فرض ہو جاتی ہے, اسے زکوٰۃ دینا ہوتا ہے. اس سے کم بھی ہو سکتی ہے, بات چیز ہے. میں نے گیہوں کی مثال دی تھی, اس کو زکوٰۃ دینی ہوتی ہے اور زکوٰۃ دینے جو جتنی زکوٰۃ دینی ہے وہ چیز اس کی مقدار بھی زیادہ رکھی گئی ہے دوسری چیزوں کے مقابلے میں, اس کی مقدار بھی زیادہ رکھی گئی. وہ دوسری چیزوں کا جو ابھی ہم نے آپ سے کہا کہ 2.5, کبھی جوڑیں گے آپ تو اسی طرح کا حساب بھی آئے گا. 40 میں سے ایک بکری ہوتی ہے, وہی جو ہے حساب آئے گا اس کا. اونٹ میں تو شروع میں اونٹ پہ زکوٰۃ جو ہے بکری نکالنا پڑتا ہے, تو کہیں حساب جوڑیں گے تقریباً وہی آتا ہے جو حساب. لیکن یہاں معاملہ الگ ہے. کیوں الگ ہے؟ اس لیے کہ زکوٰۃ میں اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کی ضروریات کا خاص طریقے سے خیال رکھا ہے کہ کون سی چیز ایسی ہے جس کی ضرورت انسانوں کو سب سے زیادہ ہے, اور یہ انسانوں کی سب سے زیادہ بنیادی ضرورت ہے, اس پہ زکوٰۃ زیادہ رکھی ہے تاکہ لوگوں تک یہ چیز پہنچے. یہ صرف کسی کے ذہن میں یہ نہ آئے کہ یہ ٹیکس ہے جو مال کی فراہمی کے لیے رکھا گیا ہے, جیسے عام طریقے سے حکومتیں رکھتی ہیں, یا یہ کہ جو ہے مختلف تنظیموں کے لوگ جمع کرتے ہیں جو ہے فنڈ جو ہے اس کے لیے کہیں سے بھی فراہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں, یہ بھی اس کا ایک سورس ہے اور اس کے ذریعے سے جو ہے فنڈ کی فراہمی ہو جاتی ہے. صرف یہی ہے نہیں ہے معاملہ, یہ ایک عبادت ہے جس کے نظام کو اللہ تبارک و تعالی نے لاگو کیا ہے, انسانوں پر اسے ضروری قرار دیا ہے. یہ اس کا نظام ہے اور یہ اس کی عبادت. جب ہم یہ عبادت ادا کرتے ہیں تو اس عبادت کی ادا کرنے میں اس کا پورا فائدہ بھی ہم کو ہی ملتا ہے. ایسا کہیں نہیں ہوتا ہے کہ ہم جب یہ عبادت ادا کریں گے تو اس کا فائدہ کس کو ملے گا, بولیے. ہاں, کبھی بھی کسی بھی عبادت کا فائدہ اللہ تعالیٰ کو حاصل نہیں ہوتا. یہ پہلے اس کو میں واضح کر دوں ورنہ کہیں تصور دوسرا نہ آ جائے, اس لیے میں نے آپ سے کہا. ہم نماز بھی پڑھتے ہیں تو اس کا فائدہ اللہ تعالیٰ کو نہیں پہنچتا, لیکن آدمی جب نماز پڑھتا ہے تو بظاہر اس کا کوئی فائدہ اسے نہیں پہنچتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ اس میں اس کے فائدے ہیں, جسم کے لحاظ سے بھی فائدہ ہے, اس کی صحت کے لحاظ سے بھی فائدہ ہے, اس کی تنظیم کے لحاظ سے بھی فائدہ ہے. نماز کی پوری چیزوں پر آپ غور کریں گے تو نماز میں یہ بہت سی چیزیں پائی جاتی ہیں جس کا تعلق نظام سے ہوتا ہے, ڈسپلن جسے کہتے ہیں آج کی زبان میں. نماز کے اندر وہ چیزیں رکھی گئی, جماعت سے جو نماز ہے اس میں وہ چیز رکھی گئی. جس صحت کے لحاظ سے بھی بہت فائدہ ہے اس میں, یہ تو ہر کوئی کہتا ہی رہتا ہے, وہ آپ سنتے رہتے ہیں, لیکن جو ہم پڑھتے ہیں نماز تو عبادت کے طور پر, یہ ایک عبادت ہے اور ہم اسے عبادت کے طور پر ہی ادا کرتے ہیں اور عبادت کے طور پر ہی ہمیں ادا کرنا ہے, لیکن اس کے فوائد سے انکار نہیں کیا جا سکتا. انکار کرنے کی کوئی گنجائش نہیں,
فوائد خود بخود حاصل ہو جاتے. میں نماز کی ایک مثال دیتا ہوں آپ کو. آپ جماعت سے نماز کے لیے آتے ہیں, جماعت سے جب نماز کے لیے آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے مطابق صف بالکل سیدھی رہنی چاہیے. صرف یہی نہیں کہ آپ نے یہ کہا کہ صف سیدھی رہنی چاہیے, بلکہ ہاں صف سیدھی کرواتے تھے, کوئی آگے پیچھے نہیں. یہ بتائیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی آپ عبادت کر رہے ہیں, اگر صف میں کوئی آگے پیچھے ہو گیا تو آپ کے سورہ فاتحہ پڑھنے میں کوئی فرق آیا؟ کسی دعا میں کوئی فرق آیا؟ کسی ذکر کی ادائیگی میں کوئی فرق آیا؟ کوئی فرق نہیں آتا. کیا چیز ہے اس میں, کیا فرق آتا ہے؟ جو نظم ہونا چاہیے کھڑے ہونے کا, اس نظم میں فرق آتا. اگر بالکل صحیح مل کر کے کھڑے نہیں ہوں گے, بیچ میں جگہیں خالی رکھیں گے, تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ نظم میں فرق پڑتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا کہ اگر کوئی آیا ہے اور پیچھے اکیلے کھڑا ہو گیا ہے تو اس کی سب سے کٹ کر نماز کے لیے کھڑا ہو گیا تو اس کی نماز نہیں ہوتی. کیا اس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھا؟ اس کا رکوع صحیح نہیں تھا؟ اس کا سجدہ صحیح نہیں تھا؟ انہوں نے اذکار صحیح سے نہیں پڑھے؟ کیا چیز تھی جو کمی پائی گئی اس کے اندر؟ جو نظم بنایا گیا تھا جماعت میں کھڑے ہونے کا, اس نے اس نظم کی خلاف ورزی کی. تو اور بھی فائدے حاصل ہوتے ہیں. نماز ایک عبادت ہے اور عبادت کے طور پر ہی اسے ادا کرنا ہے, لیکن جب ہم عبادت کے طور پر ادا کرتے ہیں تو کچھ ایسے فائدے ہیں جو ہمیں خود بخود حاصل ہو جاتے ہیں. رب العالمین نے وہ چیزیں اس کے اندر رکھی ہیں. ہم روزہ رکھتے ہیں, روزہ رکھنے سے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی, اور یہ خالص عبادت ہے, اس سے کوئی انکار نہیں ہے. لیکن کیا ایسا نہیں ہے کہ روزہ رکھنے سے آپ کی ہیلتھ اچھی ہو جائے گی, صحت کے فوائد حاصل ہوتے ہیں؟ کہ ڈاکٹر لوگ یہ نہیں کہتے, انسان کی ہضم کرنے کا جو سسٹم ہے اندر سے, اس کو بھی بڑا فائدہ حاصل ہوتا ہے. ڈاکٹر لوگ بیان کرتے ہیں یہ چیزیں. تو ہم نے جب روزہ رکھا تو کس کے لیے رکھا؟ بولیے, کس کے لیے رکھا؟ اللہ کے لیے رکھا. وہ ایک عبادت ہے, لیکن عبادت کو ادا کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں کچھ فوائد بھی حاصل ہوتے ہیں اس کے ذریعے سے, اس کا ہمیں انکار نہیں ہے. اللہ تعالی حکیم ہے, اور کسی حکیم کا کوئی بھی عمل حکمت سے خالی نہیں ہوتا. شریعت کی جتنی بھی عبادات ہیں سب کی سب حکمتوں سے بھری ہوئی ہیں, اس سے فوائد حاصل ہوتے ہیں, کیونکہ یہ اس ذات کی طرف سے ہے جو ذات حکیم ہے, علیم ہے, اسے معلوم ہے انسانوں کے بارے میں, انسانوں کی فطرت کے بارے میں, انسانوں کی ضروریات کے بارے میں, اور اسی لحاظ سے اس نے وہی عبادات ان کے اوپر فرض کی ہیں. یہ عبادات ہیں جنہیں ہم ادا کرتے ہیں, لیکن اس کے فائدے بھی ہمیں حاصل ہوتے ہیں. یہ فائدے روحانی بھی ہوتے ہیں, یہ فائدے جسمانی بھی ہوتے ہیں, یہ فائدے سماج اور سوسائٹی کے لحاظ سے بھی ہوتے ہیں. مختلف لحاظ سے یہ فائدے انسان کو حاصل ہوتے ہیں, اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. میں اب اس درس میں یہ آپ کے سامنے ظاہر کرنا چاہ رہا ہوں کہ زکوٰۃ کے یہ فائدے کیا ہیں, زکوٰۃ میں حکمتیں کیا ہیں. زکوٰۃ ہم ادا کرتے ہیں عبادت کے طور پر, یہ فرض ہے, ایک فریضہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر عائد کیا ہے, ایک عبادت ہے جو ہم پر عائد ہوتی ہے. لیکن یہ عبادت دوسری تمام عبادات کے مقابلے میں فائدے کے لحاظ سے, ہمارے اپنے فائدے کے لحاظ سے, اس کا جو پہلو ہے وہ بہت زیادہ واضح ہے. اس لیے آج کے اس درس میں انشاءاللہ آپ کے سامنے ابھی جو ہم ذکر کریں گے,
زکات کے فوائد، زکات کی فرضیت کی حکمتیں، مختلف الفاظ ہم استعمال کر سکتے ہیں، زکات کی فرضیت کی حکمتیں، اس کے فوائد، عربی میں عوائد بھی کہتے ہیں، فوائد بھی کہتے ہیں، حکم بھی کہتے ہیں، جب ہم عربی میں لکھتے ہیں تو یہ ساری چیزیں آتی ہیں۔ اس کو بھی ہم آپ کے سامنے ایک جدول کی شکل میں، یعنی کہیے کہ ایک جو ہے ٹیبل کی شکل میں ہم آپ کے سامنے اسے جو ہے پیش کریں گے، ایک نقشے کی شکل میں۔ یہ ہے عربی میں کہتے ہیں حکم الزکاۃ، زیادہ تر یہ لفظ استعمال کرتے ہیں، کبھی کبھی کہتے ہیں فوائد الزکاۃ، کبھی کبھی کہتے ہیں عوائد الزکاۃ، سب کی میننگ ایک ہی، لفظ چاہے جو بھی استعمال کریں۔ حکم الزکاۃ جب کہتے ہیں تو یہ اس لحاظ سے ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ حکیم ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ چیز فرض کی ہے، تو اس فرضیت سے اس کون سی حکمتیں ہیں جو اس کے اندر رکھی گئی ہیں، ساری حکمتیں کون جانتا ہے؟ اللہ تعالیٰ۔ لیکن ہر فرض میں حکمت ضرور ہوتی ہے، بعض کو ہم جان لیتے ہیں، بعض کو ہم جان نہیں پاتے، ہم اپنے جو ہے بہت ناقص علم کے لحاظ سے یہ بعض حکمتیں آپ کے سامنے ذکر کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ مت سمجھیے گا کہ اتنی ہی حکمتیں نہیں، بلکہ اور بھی زیادہ ہیں، لیکن چند حکمتیں ہمارے سامنے رہنی چاہیے، زکوٰۃ کی حکمتیں۔ اس کو ہم چار حصوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ سب سے پہلے زکوٰۃ کی وہ حکمتیں، عربی میں کہتے ہیں ما یعود الی المزکی، یعنی وہ حکمتیں جو زکوٰۃ دینے والے سے تعلق رکھتی ہیں، زکوٰۃ دینے والے کی طرف لوٹتی ہیں، یا کہیے زکوٰۃ کے وہ فوائد جو زکوٰۃ دینے والے کو حاصل ہوتے ہیں۔ یہ بڑا ایک بنیادی فرق ہے زکوٰۃ میں اور ٹیکس میں۔ ٹیکس میں ٹیکس دینے والے کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے، اس کیا ہوتا ہے، لیکن زکوٰۃ دینے والے کو زکوٰۃ دینے سے فائدہ ہوتا ہے، وہ فائدے جو زکوٰۃ دینے والے کو حاصل ہوتے ہیں۔ یہ فائدے کیا کیا ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ ایک ایک کر کے کچھ فائدے بیان کریں، تو ہم اسی کے لحاظ سے لکھتے جائیں گے۔ جی ہاں ہاں، یہ فائدہ مال سے تعلق رکھتا ہے، ہم نے کہا الگ الگ ہم کر کے لکھیں گے، تو ابھی ہم چاہتے ہیں وہ فائدہ جس کا تعلق زکوٰۃ دینے والے سے، اس کی نفس، اس کی ذات سے۔ جی، زکوٰۃ دینے والے کو کیا فوائد حاصل، یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ ہم الگ الگ بیان کریں گے، ہم چاہے تو ہم چاروں لکھ دیتے ہیں۔ یہ ما یعود الی المزکی، ما یعود الی مستحق الزکاۃ، جو لوگ زکوٰۃ کا مال لیتے ہیں انہیں کیا فائدہ حاصل ہوتا ہے اس کے ذریعے سے، جو فائدے ان سے تعلق رکھتے ہیں، اور کہتے ہیں ما یعود الی المال المزکی، یعنی جس مال کی زکوٰۃ نکالی گئی اس مال کا فائدہ کیا ہے، ایسے فائدے، ایسی حکمتیں جو اس سے متعلق ہیں، اور آخر میں ما یعود الی المجتمع، زکوٰۃ کے وہ فوائد جن کا تعلق مجتمع اور سوسائٹی سے ہے۔ تو میں اس لیے لکھ دیا ہوں تاکہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ ملائیں نہیں، جیسے بھی آپ نے کہا کہ فقیری محتاجگی
کا ایک حل ہو جاتا ہے. تو اس کا تعلق کس سے ہوا؟ سماج اور سوسائٹی سے ہوا. سماج اور سوسائٹی کے جو فوائد ہیں, اب ابھی ہم کیا چاہ رہے ہیں, صرف زکوٰۃ دینے والے کو کیا فائدے اس سے حاصل ہوتے ہیں, فی الحال ہم وہ ذکر کریں گے. ہاں, دل پاک ہوتا ہے جی. اس میں کچھ ایسی چیزیں بھی آئیں گی جو ہم نے پہلے زکوٰۃ کا معنی بیان کرتے ہوئے آپ کے سامنے ذکر کیا تھا. سب سے پہلے تزکیہ نفس. تزکیہ نفس یعنی زکوٰۃ دینے والے کے نفس کا تزکیہ ہوتا ہے, اس کا نفس پاک صاف ہوتا ہے. زکوٰۃ دینے والے کو اس کا فائدہ ہوتا ہے. آئی بات, حکمت جو ہے یہ, زکوٰۃ دینے والے کا نفس پاک صاف ہوتا ہے. یہ نفس کن کن چیزوں سے پاک صاف ہوتا ہے؟ ہاں بولتے جائیے, ایسے ہی اس کا پورا نقشہ بنتا ہے. اصل انسان کے اندر بخل کی صفت پائی جاتی ہے, جسے شح بھی کہتے ہیں, بخل بھی کہتے ہیں. میں نے پہلے ذکر کیا تھا طہارت کے وہ تزکیے کے معنی کے طور پر. جب آدمی زکوٰۃ نکالتا ہے تو دل سے بخل کی یہ صفت نکلتی ہے, اور اس کے ذریعے سے نفس کے اندر سے بخل کی یہ صفت نکل جاتی ہے, نفس اس سے پاک صاف ہو جاتا ہے. اور حرص, مال کو جمع کر کے رکھنے کی جو حرص ہے انسان کے اندر, جو حرص انسان کو کبھی کبھی ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑے پر بھی آمادہ کر دیتی, اسی کے لیے آدمی لڑتا ہے. کتنی لڑائیاں دنیا میں ہیں جو کس کی وجہ سے ہو جاتی ہیں؟ مال کی, حرص کی وجہ سے ہو جاتی ہے. حرص ایک ہے, ایک ہوتا ہے مال, ایک ضرورت ہے اس کے لحاظ سے مال جمع کرنے کی کوشش ہونی چاہیے. ایک ہے اس کے لیے کوشش کرنا, مال کمانے کے لیے کوشش کرنا, اور ایک ہے اس کی حرص ہونا. حرص یہ اچھی چیز نہیں مانی جاتی ہے, لیکن ہم اچھی زندگی گزاریں اس کے لیے روزی روٹی کے ذرائع کو بڑھانے اور زیادہ کمانے کی کوشش کرنا, شریعت کے اندر یہ چیز منع نہیں ہے. جو ٹھیک ہے یہ, اس لیے حرص کا لفظ استعمال کرتے ہیں. اور نفس کی صفائی کن کن چیز سے ہوتی ہے؟ حرص ہو گیا, ہاں دنیا سے محبت, ذرا اس میں اور بھی چیزیں آ جاتی ہیں. دنیا کی کیا چیز ہے یہ؟ مال کی محبت. مال کسی انسان کے پاس ہونا یہ غلط نہیں ہے, لیکن مال کی محبت دل میں آ جائے تو, مال کی محبت آ جانے کے بعد اگر دل میں مال کی محبت آ جاتی ہے تو آدمی پھر اسے خرچ کرنا
نہیں چاہتے، دل میں مال کی محبت نہیں آنی چاہیے۔ اسی لیے بعض لوگ یہ کہتے ہیں، کبھی سنا ہوگا آپ نے یہ جملہ اردو میں، اگر میں اس جملے کو کہوں، اصل میں وہ عربی میں کسی اور انداز سے کہا جاتا ہے، لیکن اردو میں کہوں تو یہ کہہ سکتا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ مال کی جگہ پاکٹ میں ہے، دل میں نہیں ہے۔ مال کہاں رکھنا چاہیے؟ پاکٹ میں رکھنا چاہیے، نہ کہ دل میں رکھیں۔ جو ہے یہ مطلب اس کا وہی ہے، مال اس کی محبت نہیں آنی چاہیے، اس کی محبت غالب نہیں ہونی چاہیے۔ اس کی جو جگہ ہے اس جگہ پہ مال کو رکھو، مال کو دل میں جگہ مت دو۔ جو ہے ورنہ پھر یہ ہوگا کہ آدمی جیسے جس چیز سے محبت کرتا ہے اس کو اپنے سے جدا کرنا نہیں چاہتا۔ جس چیز سے بھی آپ محبت کرتے ہیں تو محبت کا ایک پہلو یہ ہوتا ہے کہ آدمی اس سے جدا ہونا نہیں چاہتا۔ مال کی جب محبت آئے گی تو پھر اس مال کو خرچ کرتے ہوئے دل بہت دکھے گا۔ جیسے بچے کو، آپ اپنے بچے کی محبت ہے، جب بچے کو رخصت کرتے ہیں، بچہ کہیں جا رہا ہے تو آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں اور دل تھام کر کے بڑی مشکل سے آپ اس کو رخصت کرتے ہیں۔ اگر یہی محبت مال کی بھی دل میں آ گئی تو بعد میں کیا ہوگا؟ ایک پیسہ بھی نکالنے کے لیے دل پر بہت ہاتھ رکھ کر کے تب جو ہے ایک پیسہ نکلے گا۔ اس لیے مال کی یہ محبت نہیں آنی چاہیے، اس کی گنجائش نہیں رکھنی چاہیے کہ مال کی محبت دل میں ہو۔ میں جو کہہ رہا ہوں آپ اس کے لحاظ سے لکھ دیجئے۔ اگر آپ کو پڑھنے کا مسئلہ ہو رہا ہے تو میں نے کیا کہا آپ سے، پہلی چیز کیا ہے؟ بخل، جو انسان کے اندر ایک صفت ہوتی ہے، یہ اچھی صفت نہیں مانی جاتی ہے۔ ایک مومن کے اندر یہ صفت نہیں ہونی چاہیے، اس سے پاکی صفائی۔ حرص، جو مال کے تعلق سے لالچ، ہم کہتے ہیں اسے لالچ، اور آپ کہتے ہیں لالچ بری بلا ہے، بولتے ہیں نہیں اردو میں، لالچ بری بلا ہے، اس سے جو ہے انسان کو بچنا چاہیے۔ انسان کا یہ اپنا ذاتی فائدہ ہے کہ زکوٰۃ نکالتا ہے تو اس کو، اس کے اندر سے یہ چیزیں جو ہے ختم ہوتی ہیں۔ حرص ہے، مال کی محبت ہے، اور مال کی فراوانی، یعنی مال زیادہ سے زیادہ اکٹھا کرنے کے لیے دوسرے کے ساتھ غلط انداز کا کمپٹیشن۔ یہ میں نے لکھا ہے اردو میں دوسرے الفاظ میں، آپ اس انداز سے لکھ سکتے ہیں، کوئی بات نہیں۔ اس کو عربی میں تنافس کہتے ہیں، ایک لفظ میں کیا کہتے ہیں؟ تنافس عربی میں کہتے ہیں۔ یہ پورا مطلب اس کا ہوتا ہے کہ آپ مال کے تعلق سے دوسرے کے ساتھ کمپٹیشن کرنا شروع کر دیں، آپ کے اندر یہ چیز پیدا ہو جائے کہ اس کے پاس اتنا ہے تو میری کمائی اس سے بھی زیادہ ہونی چاہیے، یہ کمپٹیشن شروع ہو جائے۔ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہ ایک حدیث میں چیز آئی ہوئی ہے، اس حدیث کو آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ مجھے اپنے بعد اپنی امت کے تعلق سے اس بات کا ڈر نہیں ہے کہ میری امت غریب ہو جائے گی، مسکین ہو جائے گی۔ میری امت کے پاس مال کم رہے گا، مجھے اس کا زیادہ ڈر نہیں ہے، ڈر اس بات کا ہے کہ کہیں میری امت کے لیے بھی مال و دولت کے وہ دروازے، وہ خزانے کھول دیے جائیں جو پہلی امتوں کے لیے تھے۔ یعنی مال کی بڑی فراوانی ہو جائے، اور جب مال کی فراوانی ہوتی ہے تو آدمی کمپٹیشن میں آتا ہے، مقابلے میں آ جاتا ہے، اور جب مقابلے میں آئیں گے تو یہی مال انسان کی بربادی کا سبب بن جاتا ہے۔ ہاں بولیے۔ غیر شرعی منافست کہتے ہیں، یہ کمپٹیشن غیر شرعی۔ کبھی کیا ہوتا ہے، مال کو خرچ کرنے میں آپ ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ کر سکتے ہیں، کوئی بات نہیں۔ جیسے ابوبکر اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان بڑا اس میں یہ رہتا تھا کہ خرچ کرنے میں کون آگے بڑھ جائے، وہ بھی دکھاوے کے لیے نہیں، یاد رکھیے گا، تو غیر شرعی ہو جاتا ہے۔ بلکہ کس کے لیے؟ اللہ کے لیے اگر ہے تو وہ چیز ہے، لیکن یہ جو ہے جمع کرنے کے لیے غیر شرعی طور پر، جو شریعت کے اندر ان چیزوں سے منع کیا گیا ہے، وہ جو ہے منافست آ جائے
انسان اس سے بھی بچتا ہے زکوٰۃ نکال کر کے. اس کو جو ہے اس سے اللہ تبارک و جب مال خرچ کرتا ہے تو گویا کہ مال جمع کر کے رکھنے کی جو چیز ہوتی ہے کہ میرا مال زیادہ ہو جائے, یہ چیز دل سے نکلتی ہے اس میں, اس سے اس کو چھٹکارا ملتا ہے, اس چیز سے اس کو بچاؤ ہو جاتا ہے. تو انسان کے نفس کی صفائی ہوتی ہے, اس میں تزکیہ نفس کا پہلو بہت زیادہ ہے, اور یہ زکوٰۃ دینے والے کو فائدہ حاصل ہوتا ہے. ٹھیک ہے. المجتمع, مجتمع کہتے ہیں سوسائٹی, سماج. سماج کے فائدے کیا ہیں اس کے ذریعے سے, ہم ان چیزوں کا آگے بیان کریں گے. پہلے ہم آج کس کے بارے میں کہہ رہے ہیں, ما یعود الی المزکی, خود زکوٰۃ دینے والے کو اس کا کیا فائدہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. سب سے پہلے تزکیہ نفس, اس کے بعد دوسرا فائدہ بتائیے. آپ لوگوں نے کہا تھا تو میں نے لکھ دیا تھا, اس لیے دوسرا آپ ہی سے پوچھ رہا ہوں, خود سے تھوڑا گیس کر کے بولیں گے تو اندازہ ہو جائے گا. ہاں ہاں, دنیا آخرت کی کامیابی, دنیا اور آخرت کی کامیابی, کیوں نہ ہم اس کو الگ الگ کر کے لکھیں, اور اجر و ثواب. اجر و ثواب, زکوٰۃ دینے والے کو اس سے کیا حاصل ہوتا ہے, اجر و ثواب حاصل ہوتا ہے, اور بے حساب ہے. اس سے پہلے باتیں آپ کے سامنے آ چکی ہیں, وہ پھر سے ذہن میں لا لیجئے کہ ایک دانے کے بدلے میں 700 جو ہے دانہ جو ہے, اور اس کا بہت زیادہ اجر و ثواب ملتا ہے زکوٰۃ دینے والے کو. اور یہ بہت فرق ہے ٹیکس میں اور زکوٰۃ میں. ٹیکس دینے والا اس پر اس کو کوئی اجر و ثواب نہیں ہوتا ہے, لیکن اگر زکوٰۃ دیتا ہے تو اس پر اس کو بہت اجر و ثواب ملتا ہے. یہ فائدہ کس کو حاصل ہوتا ہے, خود مزکی کو حاصل ہوتا ہے, زکوٰۃ دینے والے کو حاصل ہوتا ہے. جی اور بولیے. کچھ چیزیں ہیں جو آپ بیان کر سکتے. جی ہاں, مال میں برکت, یہ مال میں آئیں گے تب آئے گا, اس میں آئے گا وہ بھی ہے فائدہ, لیکن یہاں پہ ذکر کریں گے اس کو. ہاں, ادائیگی فرض, فرض کی ادائیگی. اس کا مطلب کیا ہے کہ جب زکوٰۃ ادا کر دیتا ہے تو اس کے اوپر ایک فرض تھا, اس فرض کو اس نے ادا کیا. اگر نہیں ادا کرتا تو اس کا بڑا ہاں عذاب تھا جو اسے تھا. تو ایک فائدہ ہے کہ اس نے اپنے ایک فرض کو ادا کر دیا, فرض کی ادائیگی اس کے ذریعے سے ہو جاتی ہے جب وہ زکوٰۃ کا مال ادا کرتا ہے. جی اگرچہ کہ اس کو ایک دوسرے طرز پر جو ہے بیان کرتے ہیں, اس کو کہتے ہیں تمانینت. فرض کی ادائیگی سے جو دل کو اطمینان حاصل ہوتا ہے یہ فائدہ اسے حاصل ہوگا. فرض کو ادا کر لینے کے بعد دل کو ایک طرح کا, مومن کے دل کو ایک طرح کا اطمینان اور سکون حاصل ہوتا ہے. اس کو سمجھنا ہے, اگر جو ابھی ہم نے لکھا ہے سمجھنا ہے تو آپ اس کو یوں سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں بلال رضی اللہ تعالی عنہ سے, یا بلال اقیم الصلاۃ, ہاں اریحنا بالصلاۃ, اریحنا بالصلاۃ, یعنی ہاں ہمیں نماز کے ذریعے سے آرام پہنچا. اس کی شرح کرتے ہوئے لوگوں نے لکھا ہے, بعض لوگوں نے یہ بھی لکھا ہے اس کی شرح میں کہ جب نماز کو ادا کر لیں گے تو فرض کی ادائیگی کا جو سکون ہوتا ہے, جو اطمینان ہوتا ہے, جو ایک مومن کو حاصل ہو جاتا ہے کہ ہم نے فرض ادا کر لیا ہے,
وہ سکون حاصل ہوگا. جب تک مومن نماز نہیں پڑھ لیتا ہے اسے سکون نہیں ہوتا, جب تک فرض کو ادا نہ کر لے اسے سکون نہیں ہوتا ہے. آپ اگر اس کو سمجھنا ہے تو میں ہندوستان کے ماحول کے لحاظ سے, خاص طریقے سے خواتین کے لیے یہ بات ذکر کر رہا ہوں, آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی, اس لیے وہ مثال پیش کر رہا ہوں. انہیں نماز کی مثال کافی تھی اس کے لیے. ہندوستان میں لوگ یہ کہتے ہیں بیٹی جوان ہو جائے تو باپ کی رات کی نیند, ہاں کہتے ہیں کیا؟ اس کو ایک فکر رہتی ہے. کس چیز کی فکر رہتی ہے؟ یہ صرف باپ کا نہیں ماں کا بھی مسئلہ ہوتا ہے. تو گھر میں انہیں نیند نہیں آتی ہے, کروٹیں بدلتے ہیں رات کو کہ بیٹی جوان ہو گئی ہے, کب مناسب رشتہ ملے اور اس کا نکاح کر کے اس کی شادی کر کے اس فرض سے ہم, ہاں ہندی والے کہتے ہیں کیا کریں, الفاظ سنے نا اس طرح کے, یہ کیا ہے؟ یہ فرض کی ادائیگی کے بعد جو دل کو ایک سکون ہوتا ہے, ایک اطمینان حاصل ہوتا ہے, ایک خوشی ہوتی ہے کہ ہم نے اس فرض کو ادا کر لیا. پوچھیے اپنے ان بھائیوں سے جو زکوٰۃ کو صحیح طریقے سے جوڑ جوڑ کر کے پورا حساب رکھ کر کے, ہمارے مال کی اتنی زکوٰۃ بنتی ہے اور جب زکوٰۃ ادا کر لیتے ہیں پوری, تب جو ہے اب ان کو ایک سکون ہوا کہ چلیے زکوٰۃ ادا ہو گئی. اس عبادت کو ادا کرتا ہے آدمی تو دل کو ایک طرح سے سکون ملتا ہے, اطمینان ملتا ہے. جو ہے اگر یہ سمجھنا ہو تو آپ یوں بھی سمجھ سکتے ہیں. ایک مثال اور آپ کو حدیث سے دیتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ نماز پڑھانے کے لیے آئے. جب آپ نماز پڑھا رہے تھے تو آپ کو خیال آیا کہ گھر میں کچھ جو ہے حصہ ہے وہ مال کا جو تقسیم کرنا تھا اور تقسیم کرنے سے رہ گیا ہے. آپ نے نماز پڑھائی اور نماز پڑھاتے ہی آپ فوراً گھر کو چلے گئے, کیونکہ آپ کو وہ سکون نہیں تھا, وہ اطمینان نہیں تھا کہ یہ مال میرے گھر میں پڑا ہوا ہے, جو مال اس کے مستحق کو پہنچنا ہے. ایک مومن کی مثال یہی ہوتی ہے زکوٰۃ کے تعلق سے, کہ اگر زکوٰۃ ابھی ادا نہیں ہوئی ہے, زکوٰۃ کا مال گھر میں پڑا ہوا ہے تو اسے سکون نہیں ہوتا ہے, اور جب اسے ادا کر لیتا ہے تب اسے سکون اور اطمینان حاصل ہوتا ہے. یہ ہے فرض کی ادائیگی کی میں جو چیز کیا ہے, طمانینت ہوتی ہے دل میں, جو اطمینان اور جو اس سے خوشی حاصل ہوتی ہے اس کا ایک جو ہے میں نے آپ کے سامنے. یہ فائدہ کس کو حاصل ہوتا ہے؟ زکوٰۃ دینے والے کو ہی حاصل ہوتا ہے. اس سے جو ہے انسان کے دل کو جو خوشیاں ہوتی ہیں, بہت ساری بیماریوں سے انسان کو چھٹکارا ملتا ہے, اس سے اس کا فائدہ اس کو ہوتا ہے دنیا کے اندر جو ہے. جی اور بتائیے. ہاں اس میں جو ہے ہم نے کہا وہ اجر و ثواب کا جو معاملہ ہے وہ بھی اس میں ہو جاتا ہے. چاہیں تو آپ یہ جو ہے اس کو جو آپ کہہ رہے ہیں ہم اس کو اس انداز سے بھی پیش کر سکتے ہیں کہ رب کے غضب سے چھٹکارا ہوتا ہے. جی ہاں یہ صدقہ یہ زکوٰۃ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کا ایک ذریعہ اور اللہ کے غضب سے بچنے کا ایک ذریعہ جو ہے. اس کے ذریعے سے آدمی اللہ تعالیٰ کے غضب سے بھی بچتا ہے. یہ فائدہ اسی کو حاصل ہوتا ہے. اس میں پھر وہ چیزیں بھی آ جاتی ہیں کہ قبر کے عذاب سے, جہنم کے عذاب سے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے غضب سے بچنے میں یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں کہ جہنم کے عذاب سے چھٹکارا ہے اس کے لیے. دنیا کے اندر بہت ساری جو مصیبتیں ہوتی ہیں ان مصیبتوں سے بھی اسے چھٹکارا ملتا ہے, کیونکہ اگر کوئی قوم زکوٰۃ اپنے مال کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ
دنیا میں بھی عذاب بھیجتا ہے اس کو. مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں اس کے لیے جو. تو ہم جب یہ کہتے ہیں اللہ کے غضب سے چھٹکارا ہوتا ہے, اس شخص کو اس سے چھٹکارا ملتا ہے, اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے. آپ چاہیں تو اس میں وہ بھی بڑھا لیجئے, اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے اور اس کے غضب سے چھٹکارا ملتا ہے. میں نے لکھا نہیں ہے لیکن آپ اسے لکھ سکتے ہیں اور بھی ہم اس کو بڑھا سکتے ہیں, لیکن میں اس کو لکھتے ہوئے بڑھانا نہیں چاہ رہا ہوں. اور آپ چاہیں تو وہ الگ الگ کر کے بھی کر سکتے ہیں اور چاہیں تو ایک میں ملا کر کے بھی لکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. ہاں تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب سے چھٹکارا بھی ملتا ہے. یہ عام صدقے کے بارے میں بھی ہے, زکوٰۃ کے تعلق سے بھی یہی چیز ہے کہ یہ زکوٰۃ کی ادائیگی یہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کا ایک ذریعہ ہے اور اللہ تعالیٰ کے عذاب سے چھٹکارے کا بھی ایک ذریعہ ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے غضب سے, وہ غضب کا لفظ میں نے کہا آپ سے, وہ ساری چیزیں آ جائیں. دنیا کے اندر بھی جو عذاب نازل ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا, عذاب نازل ہونے کا ایک سبب زکوٰۃ کو ادا نہ کرنا بھی ہے. اللہ تعالیٰ کبھی بارش کو روک لیتا ہے اس کے ذریعے سے, قحصالی ہو جاتی ہے. دنیا کے اندر بھی یہ چیزیں جو ہے ہوتی ہیں, مال سے برکت جو ہے روک لیتا ہے اللہ تعالیٰ جو. جی کچھ کہہ رہے تھے آپ. سرور, جی ہاں, تو یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب سے اس کو چھٹکارا ملتا ہے, اس سے بچاؤ ہے. چھٹکارے کے بجائے کیا ہے؟ بچاؤ جو ہے اللہ تعالیٰ کے غضب سے بچاؤ. بھی چاہیں تو لکھ لیجئے, اگر جو ہے یہ چیز ایسی ہے کہ آپ کو اتنی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو آپ وہ بھی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. ہاں ہلو, ہاں